अल्लाह
نمودار محمد دو جج کا سردار حامد محمودار محمد دو جج کا سردار جان سے پیارا سرکار مدنی سرکار مدنی اللہ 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 لا الہ الا اللہ پڑھیے اللہ اول آخر سب کچھ جانے دیکھے بعید و قریب غیب کی خبریں دینے والا غیب کی خبریں دینے والا اللہ کا وہ حبیب مدنی اللہ